بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ہیلو فرینڈز، ہیلو دوستو، کیسے ہو آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے، بہت زیادہ خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طرح بہت زیادہ خوش اور خیریت سے رکھے اور ڈھیر ساری خوشیاں عطا کرے. ویورز، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دعاؤں کی ہر کسی کو ضرورت ہوتی ہے، ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے، ہمیں اپنے ویورز کی دعاؤں کی ضرورت ہے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل. جیسا کہ آپ دیکھ چکے ہیں اور آپ لوگوں کو اب تک پتہ تو چل چکا ہوگا کہ آج کی ہماری کلیکشن کیا ہے. آج کی ہماری کلیکشن ہے کیجول ڈریسز ہیں، بہت خوبصورت ڈریسز ہیں، ان کے پرنٹڈ میں ہیں، بہت خوبصورت شرٹس پرنٹ میں ہیں، بہت خوبصورت لگ رہی ہیں. اور جو ہے ان کے ساتھ ہم نے آپ کی ٹینشن کو دور کیا ہے. شوز بھی ہیں میچنگ میں، اور جو ہے جولری بھی ہے، اور جو ہینڈ بیگ بھی ہے. ہر قسم کی ہم نے یہ آج کی کلیکشن کی ہے تاکہ ہمارے ویورز جو ہیں ان کی ٹینشن دور ہو. ہر قسم کے ہم نے اس میں جو ہے کلرز دیے ہیں، شوز میں ہیں، ہینڈ بیگز میں، اور شرٹس تو ہماری ہیں ہی آج کی جو پرنٹڈ بہت خوبصورت ہیں. کیجول ڈریسز ہیں، بہت بہترین ڈریسز ہیں، ان کے کلرز بہت امیزنگ ہیں، بہت خوبصورت لگ رہی ہیں، ان کے پرنٹ بہت خوبصورت ہیں. اور جو ہے ہم اپنے ویورز کی پسند کا خیال رکھتے ہیں، اپنے ویورز کی پسند کے مطابق ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آتے ہیں تاکہ ان لوگوں کو پسند آئیں. آج کی بھی ہماری کلیکشن اور آج کا آئیڈیا بھی اسی لحاظ سے تھا. ہم نے آپ کی اس میں ہر قسم کی ٹینشن کو دور کیا ہے. اگر آپ نے ڈریس لینا ہے تو آپ کو ٹینشن ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ میچنگ جوتا کون سا ہو، میچنگ ہینڈ بیگ کون سا ہو، میچنگ جیولری کون سی ہو. تو اس کلیکشن میں آپ کو جو ہے ہر قسم کی جو ٹینشن آپ کی دور ہوگی، جیولری سے ریلیٹڈ، جو ہے شوز سے ریلیٹڈ، ہینڈ بیگ سے ریلیٹڈ، آپ کو ہر قسم کی اس میں جو ہے جو ڈریسز ہیں ان کے ساتھ آپ کو میچنگ بھی دکھائی گئی ہے تاکہ آپ لوگ اس کی میچنگ بھی دیکھ سکیں اور آپ کی جو ٹینشن ہے وہ ختم ہو سکے. تو ویورز، آپ نے آج کے کلیکشن کو، آج کی ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھنا ہے. اسے اپنے فیملی فرینڈز، فیملی ممبرز اور ریلیٹیو کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. آپ لوگوں نے بھی اس سے پورا پورا فائدہ اٹھانا ہے. ہمیں کمنٹ سر پہ ضرور بتانا ہے کہ آپ کو آج کے ہمارے ویڈیوز، آج کا ہمارا آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. تو ویورز، ہم آپ کے کمنٹس کا جو ہے احترام کرتے ہیں، انتظار کرتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو کوئی آبجیکشن ہے، آپ کی کوئی ڈیمانڈ ہے، تب بھی آپ ہمارے چینل پہ سبسکرائب کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم جو ہے آپ کے کمنٹس کا، آپ کے آبجیکشن کا، آپ کی جو ڈیمانڈز ہیں ان کا احترام کرتے ہیں، اور آپ کے ڈیمانڈس کے مطابق آپ کی آبجیکشن کو ریزالو کریں گے، ان کے مطابق آئیڈیاز لے کر آ سکیں. تو ویورز، آپ نے ہمارے چینل کو دیکھنا اور ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتانا ہے. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.